ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں تو غم نہیں صاحب، ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں تو غم نہیں صاحب، کسی کے خواب میں ہونا بھی کم نہیں صاحب، کسی کے خواب میں ہونا بھی کم نہیں صاحب، ہمارے خواب کوئی اور لکھنے والا ہے، ہمارے خواب کوئی اور لکھنے والا ہے، ہمارے ہاتھ میں لوح و قلم نہیں صاحب، تمام شہر دعاؤں میں مانگتا ہے اسے، تمام شہر دعاؤں میں مانگتا ہے اسے، جنہیں وہ چاہیے وہ ایک ہم نہیں صاحب، تمام شہر دعاؤں میں مانگتا ہے اسے، جنہیں وہ چاہیے وہ ایک ہم نہیں صاحب، ہمارے جیسا کوئی صبر کر کے دکھلائے، ہمارے جیسا کوئی صبر کر کے دکھلائے، کہ یاد کرتے ہوئے آنکھ نم نہیں صاحب، کہ یاد کرتے ہوئے آنکھ نم نہیں صاحب، جو کائنات میں میرا ہے صرف میرا ہو، جو کائنات میں میرا ہے صرف میرا ہو، تم اس کو جو بھی کہو اس سے کم نہیں صاحب، تم اس کو جو بھی کہو اس سے کم نہیں صاحب، اور پرانی عادتیں جانے میں دیر لگتی ہے، پرانی عادتیں جانے میں دیر لگتی ہے، تجھے بھلائیں گے پر ایک دم نہیں صاحب، تجھے بھلائیں گے پر ایک دم نہیں صاحب۔ اور یہ دیکھیے گا کہ تم اس کے، یہ خوش گمانی تمہاری صغیر اپنی جگہ، یہ خوش گمانی تمہاری صغیر اپنی جگہ، تم اس کے واسطے اتنے اہم نہیں صاحب، تم اس کے واسطے اتنے اہم نہیں صاحب، تمام شہر دعاؤں میں مانگتا ہے اسے، جنہیں وہ چاہیے وہ ایک ہم نہیں صاحب۔ بہت شکریہ۔